ایک بزرگ تھے، یہ نہر کنارے وضو کر رہے تھے، تو کئی دنوں کے فاقے تھے، کیا دیکھا کہ پانی کی سطح پر بہتا ہوا ایک خوش نما سیب آیا، تو اشتہا غالب ہوئی، اس کو پکڑا اور کھا لیا۔ جب کھا چکے تو پھر خیال آیا، یہ تو میرا تھا ہی نہیں، یہ تو مال لکھتا تھا، تو میں نے اس کو کھا لیا، اب اس کا مالک کیسے ملے؟ جس سمت سے پانی آ رہا تھا اس سمت سفر شروع کر دیا۔ کئی دنوں کی مسافت کے بعد دیکھا کہ ایک باغ ہے جس کی شاخیں اس پانی کی طرف لٹک رہی ہیں، سمجھ گئے کہ یہیں سے گرا ہوگا اور میں نے کھا لیا۔ خیر باغ میں پہنچے، مالک سے ملے، کہا کہ یوں میں نے ایک سیب کھا لیا ہے اور میرا غالب گمان یہ ہے کہ اس باغ کا وہ سیب تھا، تو میں معافی مانگنے آیا ہوں، یا پھر بتائیں کہ اس کا ہرجانہ کیا ہوگا۔ جب مالک باغ نے یہ بات سنی، وہ بھی صاحب نظر تھے، سمجھ گئے یہ تو کوئی در یگانہ ہے، یہ تو کوئی گوہر یکتا ہے، تو تیور بدل لیے، کہا ایسے تو نہیں معافی ملے گی۔ کہا حضرت کیسے ملے گی؟ کہا 12 سال تک میرے باغ کی گوڈی کرنا پڑے گی۔ اللہ اکبر، اور ایک شرط اس کے علاوہ ہوگی۔ کہا ٹھیک ہے، میری غلطی تو معاف ہو جائے گی نا، 12 سال تک باغ کی گوڈی کرتے رہے۔ ایک دن فرمانے لگے وہ صاحب باغ جو تھے کہ سیب توڑ کے لاؤ، مہمان آئے ہیں۔ تو وہ سیب توڑ کے لائے تو وہ کچے ہی تھے، تو کہا تم 12 سال ہو گئے ہو سیبوں کے باغ میں رہتے ہوئے، تمہیں پتہ نہیں کہ کچے سیب اور پکے سیب کیسے ہوتے ہیں؟ کہا حضرت مجھ سے قسم لے لیجئے، 12 سال میں ایک دفعہ بھی نظر اٹھا کے سیبوں کی جانب نہیں دیکھا، ایک سیب کھایا تھا، میں تو اس کی سزا بھگت رہا ہوں، میں تو گوڈی کرتا ہوں، اوپر کبھی نظر بھی میں نے نہیں اٹھائی۔ سینے سے لگا لیا، کہا ایک شرط تمہاری پوری ہو گئی، اب دوسری شرط ہے کہ میری ایک بیٹی ہے جو آنکھوں سے نابینا ہے، کانوں سے بہری ہے، بول سکتی نہیں، اور وہ اپاہج بھی ہے، چل بھی نہیں سکتی، اس سے تمہارا نکاح کرنا چاہوں، اگر تمہیں قبول ہے تو معافی ہو جائے گی۔ کہا ٹھیک ہے جی، قبول ہے، میرا گناہ معاف ہو جائے، میں زندگی کاٹ لوں گا، کوئی بات نہیں ہے۔ خیر نکاح ہو گیا۔ کہا کہ یہ کمرہ ہے، یہاں آپ کی زوجہ آپ کی منتظر ہے۔ جب وہاں گئے تو ایک خوبرو دوشیزہ منتظر تھی، تو فوراً پلٹے کہ میں غلطی سے کسی اور کمرے میں آ گیا ہوں، پلٹتے ہوئے دروازے کی چوگاٹ سے سر پھٹ گیا، خون بہنے لگا۔ جب باہر آئے تو صحن میں پہنچے تو وہ بزرگ وہاں تھے، کہا کیا ہوا؟ کہا حضرت ایک غلطی کی سزا اتنی کاٹی، اب کہیں دوسری غلطی نہ ہو جائے، وہ تو کوئی اور ہے خاتون۔ کہا وہی تمہاری زوجہ ہے، تو میں بتاؤں کہ وہ بحری کیوں ہے؟ آج تک اس نے غیر محرم کی آواز نہیں سنی۔ تو میں بتاؤں کہ وہ بول کیوں نہیں سکتی؟ آج تک اس نے غیر محرم سے کلام نہیں کیا۔ اندھی اس طرح ہے، آج تک اس نے غیر محرم کو نہیں دیکھا، اور اپاہج اس طرح ہے، چل کے کبھی گھر کی دہلیز سے گئی نہیں ہے۔ تو اس خاتون کا جب نکاح ہوا اور پھر ان سے اللہ نے ان کو ایک بچہ دیا جس کا نام ہے الشیخ عبد القادر جیلانی۔ جب ماں باپ اس طرح کے ہوں تو بیٹے اس طرح کے ہی ہوتے ہیں، باپ کا لقمہ پاک، اور ماں اپنی آبرو کی کیسی محافظہ، پھر در یگانہ اور گوہر یکتا جو پیدا ہوتا ہے وہ دین کی احیاء کرنے والا ہے، دین کی مردہ قدروں کو نئی زندگی دینے والا ہے۔ حضرت ملا علی قاری لکھتے ہیں کہ حضور غوث اعظم جب مجلس واعظ کرنے بیٹھتے تو 70,000 کا اجتماع آپ کے مجمع میں ہوتا، اور عمومی طور پہ اللہ کی رحمتوں کے حوالے سے بات کرتے، اور جس دن آپ اللہ کے قہر، غضب اور جلال کی بات کرتے کئی کئی جنازے اٹھتے، یہ آپ کی گفتگو کے اندر اثر کا رنگ اور شیرینی تھی۔ اللہ اکبر۔ تو باپ دیکھیے کہ رزق کے معاملے میں کتنا محتاط ہے، اور ماں دیکھیے اپنی عصمت کی کتنی حفاظت کرنے والی ہے۔ مائیں بچوں کی تربیت کرتی ہیں، ماؤں کے ذریعے سے پاکیزہ صفت بچے جنم لیتے ہیں، تو لہٰذا ماؤں کو اچھی تربیت کا حامل ہونا چاہیے تاکہ وہ آگے اچھی تربیت خود کر سکے۔